जिहाद करो, उसी मोहम्मद ने मक्का को मार के मारा। रात हो जाए, शब की तारीकी आ जाए, सूरज डूब जाए, सवेरा खत्म हो जाए, रोशनी मध्यम पड़ जाए तो तुम्हें लेके चलूंगा। अस्सलाम वालेकुम मोमिनीन, आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज फर्स्ट मुहर्रम है, पहली मजलिस है। मैं आज मौजूद हूँ लाहौर ठोकर न्याज़ बेग में। मां सैयद माजिद रज़ा अब्दी खताब फरमाएंगे, तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का ब्लॉग। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल मअरूफ़े वला बहरुन साजिन वला अर्ज़ुन ज़ातु मिहादिन वला वअहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल-मुंतखबीन अल-मुंतजबीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर-रिज्सा व तह्हरहुम तत्हीरा। अम्मा बअद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़्क़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यारिफूना निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफिरून। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आलिहि। और निगारे आलम का अगर उम्मत मुस्लिमा समझ ले तो बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। आयत में अल्लाह कह रहा है कि यारिफूना निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफिरून। ये अल्लाह को पहचानते हैं लेकिन पहचानने के बाद इनकार कर रहे हैं, और अक्सरियत तो इनकार करने वालों की है। मैंने जुमला कह दिया और आपने आसानी से सुन लिया कि अल्लाह कह रहा है कि ये लोग अल्लाह की नेमत को पहचानते हैं और पहचानने के बाद इनकार कर रहे हैं। मैंने अरबी का तर्जुमा किया, आप चुप हो गए। अब मैं अरबी ही का जुमला आपके हवाले करता हूँ। अल्लाह कह रहा है ये नेमत को पहचानने के बाद इनकार कर रहे हैं, और अक्सरियत तो काफिरों की है। अक्सरियत काफिरों की है। मेरे साथ साथ आ जाए, पहली तकरीर है। अल्लाह कह रहा है अक्सरियत काफिरों की है। यहीं पर अभी गुज़िश्ता महीने तकरीर करते हुए मैंने एक जुमला अर्ज किया था कि अब कुरान कह रहा है अक्सरियत काफिरों की है, तो कुरान की माने या उम्मत की माने? उम्मत कह रही है अक़लियत काफिरों की है। कोई है साथ देने वाला? आप बोलते चले जाए। पहली तकरीर है, आपके हवाले जुमले कर रहा हूँ। मुझे भी आपका मिजाज देखना है और मैं अपना मिजाज आपको बताता हूँ, आगे बढ़ जाऊंगा कि अब ये हमें तय करना है और उम्मत को तय करना है और उलमा को तय करना है कि उम्मत की बात माने या कुरान की बात माने। कुरान कह रहा है अक्सरियत काफिरों की है और उम्मत कह रही है अक़लियत काफिरों की है। अगर अक़लियत काफिरों की है, जरा इशारा आपने समझे, यकीनन आप तक इशारा पहुंचा। अगर ये काफिर हैं कि जिन्हें उम्मत काफिर कह रही है, तो अब ये तय कर लो कि अगर ये काफिर हैं कि जिन्हें उम्मत काफिर कह रही है और कुरान भी समझ रहे हो और कुरान पर भी तुम्हें यकीन है और कुरान पर भी एतबार है, तो कुरान कह रहा है अक्सरियत काफिरों की है, तो उम्मत जिन्हें काफिर कह रही है कम से कम उन्हें तो अक्सरियत में माने। इधर सलामत है। उम्मत जिन्हें काफिर वाली नेमत का जिक्र हो रहा है, चलने फिरने वाली नेमत का जिक्र हो रहा है, ये किसी खास नेमत का जिक्र हो रहा है। तो आप मुझे बताया जाए और आप में इस्लाम तमाम तफसीलात को देखे और देख कर बताए कि कौन सी नेमत है कि जिसका
ذکر اللہ کر رہا ہے اور اللہ کہہ رہا ہے ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ نعمت کو پہچانتے نہیں بلکہ یہ نعمت کو پہچانتے ہیں اور پہچاننے کے بعد انکار کر رہے ہیں. معصوم تشریف فرما ہے اور معصوم سے پوچھا گیا کہ مولا یہ بتائیے کہ یہ کہا گیا کہ اس دن ہر نعمت کا سوال ہوگا اور پیغمبر نے اعلان رسالت کیا. پیغمبر کے سامنے سارے کافروں سے کہا کہو لا الہ الا اللہ اور آپ آ جاؤ گے. سب نے آہستہ لا الہ الا اللہ کہہ دیا اور پھر وہی آہستہ ہوتے ہوئے 1,25,000 ہو گئے. سمجھ گئے کہ میرا سارا پیشاب بات میں نے کہا دی وہی آہستہ 1,25,000 ہو گئے. پیغمبر نے تبلیغ رسالت کا توجہ پیغمبر نے تبلیغ رسالت کا پہلا جملہ کافروں سے کہا. کافروں نے مان لیا. اور تبلیغ رسالت کا آخری جملہ من کنت مولاہ فہذا علی المولا مسلمانوں سے کہا تھا. مجھے نہیں پتا مسلمانوں نے مانا یا نہیں. یہ تو آپ کے ذہن میں محفوظ ہونا چاہیے. تبلیغ رسالت کا پہلا جملہ قولوا لا الہ الا اللہ اور تبلیغ رسالت کا آخری جملہ من کنت مولاہ فہذا علی المولا. یعنی دو جملوں کے درمیان ہے پیغمبر کی پوری حیات. دو جملوں کے درمیان ہے لا الہ الا اللہ اور علی ولی اللہ. بیچ میں محمد رسول اللہ. دو تبلیغی جملوں کے درمیان پیغمبر کی 23 برس کی رسالت کی حیات ہے. پہلا جملہ ہے لا الہ الا اللہ اور تبلیغ رسالت کا آخری جملہ ہے علی ولی اللہ من کنت مولاہ فہذا علی المولا. اب آئیں میرے ساتھ پہلا جملہ کتنا عظیم جملہ. پہلے مجھے یہ بتائیں سب سے بڑا ہے اللہ. سب سے بڑا ہے اللہ. یہ ہمارا عقیدہ ہے اور یہ عقیدہ ہمیں مصطفیٰ اور مرتضیٰ نے دیا. یہ عقیدہ ہمیں علی اور نبی نے دیا. سب سے بڑا ہے اللہ اور سب سے بڑا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. عجیب بات کہنے جا رہا ہوں اور میرے ساتھ میرا یہ پڑھا لکھا مجمع ہے اور مجھے یہی اطمینان ہے کہ میری بات سمجھی جائے. سب سے بڑا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. اس لیے کہ اللہ سب سے بڑا. اللہ سے بڑا کوئی نہیں اور سب سے بڑا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. یہ جتنے لوگ بیٹھے مجھے یقین ہے کہ سب کو اس سوال کا جواب معلوم ہے اور ان کیمروں کے ذریعے سے نہ معلوم کہاں بات چھوڑی جا رہی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ سب سے بڑا جملہ ہے لا الہ الا اللہ اور اللہ سب سے بڑا. ہونا کیا چاہیے تھا؟ ہونا یہ چاہیے تھا سب سے بڑا ہے اللہ اور پیغمبر نے کہا لا الہ الا اللہ. یعنی پیغمبر نے توحید کا اجرا کیا. پیغمبر نے توحید کا اعلان کر دیا. پیغمبر نے توحید کا تعارف کرا. اتنا بڑا جملہ ہے جی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. کوئی دل سے لا الہ الا اللہ کہہ کے مر جاتا تو وہ سیدھا جنت میں جاتا. اس سے فرشتے یہ نہیں پوچھتے کتنی نمازیں پڑھی ہیں, کتنے روزے رکھے, روزے کا حکم نہیں ہے. اس دن کا کل دین لا الہ الا اللہ. اس دن کا کل دین لا الہ الا اللہ. تو اس دن اگر کوئی لا الہ الا اللہ کہہ کے مر جاتا تو وہ سیدھا جنت میں جاتا. لا الہ الا اللہ کہہ کے اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس کے سامنے جھکتے تھے, اس کے سامنے جھکتے تھے, اس کے سامنے جھکتے تھے. لا الہ الا اللہ کہنا ہی تو ہے
وہ سب کا سب ماننا پڑے گا، تب جا کے جنت ملے گا۔ یہ تو ہم بھی کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اقرار کر لیا ہمیں، آپ سے کہہ رہے اب عمل بھی کرنا۔ کیا کر رہے ہیں رسول اللہ کا نماز پڑھنا، کیسے پڑھی جائے گی؟ ایسے پڑھی جائے گی، سلام اور آئیں دو سلام، نماز پڑھیں اور نماز پڑھیں، تب تک کسی اور کے سامنے جھوٹے تھے، آج اللہ کے سامنے جھوٹ جائیں گے۔ 1400 برس سے سمجھ میں نہیں آ رہی، جس پیغمبر نے کہا لا الہ الا اللہ کہو، محمد رسول اللہ کہو، نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، زکات دو، جہاد کرو، اسی محمد نے منتر جو مولا فاض علی اور مولا بھی کہا تھا۔ اب اگر کوئی لا الہ الا اللہ کہے، محمد رسول اللہ کہے اور علی ولی اللہ کا کہے تو وہ نہیں جائے گا۔ پورے کے پورے دین پر عمل کرنا۔ پیغمبر نے کہا 12 شدہ کا ممبر اور شباب کے ذہنوں میں صرف توحید کی تقریر ہے اور یہی سے گفتگو آگے بڑھ رہی ہے۔ پیغمبر نے کہا من کو مولا فاض علی ہوتا ہو۔ آپ یہ میں نہیں کہہ رہا، آپ یہ صحیح مسلم شریف بھی کہہ رہے ہیں، ابن ماجہ شریف بھی کہہ رہے ہیں، مشکات شریف بھی کہہ رہے ہیں اور ہم سب شریف بھی کہہ رہے ہیں، سارے شریف کہہ رہے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ سب سے پہلے جس نے مبارکباد دی ہے، بڑی دیر سے آ رہے ہوتے ہیں، سب کو معلوم ہے، نام لینے کی ضرورت نہیں، سب سے پہلے آگے بڑھ کے مبارکباد دی، سب سے پہلے آپ کو مبارک ہو، آپ کو مبارک ہو، یہ علی، آپ مومن مومنات اور میرے بھی مولا ہوں۔ اب ذرا ادب سے بڑی آہستگی سے جملہ ہے وہ سب سے پہلے مبارکباد، مبارک آپ مومن مومنات اور میرے بھی مولا ہوں۔ اس کا مطلب پہچان رہے کہ مولا کون ہے۔ جو سبق کے مجھے توقع نہیں تھی کہ آپ یہاں تک پہنچ جائیں گے، اور اللہ کہہ رہا ہے یہ نعمت کو پہچانتے ہیں پھر بھی انکار کر رہے ہیں۔ اور حسین نے ولایت علی کا پرچار کیا اور بتایا حسین علی نے کہ ولایت ہمارے گھر میں، حکومت، ولایت، نبوت، رسالت یہ سب ہمارا حق ہے، اور اس کا اعلان کرنے کے لیے حسین 28 رجب کو مدینہ چھوڑ دیا۔ میرے عزیزوں، اس سے پتہ نظر کہ صبح سے آپ رخصت کے اور روانگی کے مسائل سن رہے ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیے اب پہلی محرم اگلے سال ہے، اگلے سال جس کو یقین ہے کہ وہ اگلے سال میں زندہ رہے اور چپ رہے، اور جس کو اپنی حیات کرے کہ لمحے کا بھی یقین نہیں، وہ اتنا گریا کرے آئے کہتے ہوئے کہ وہ یہ تصور کرے کہ میری آواز مادر حسین تک پہنچ جائے، میری آواز کے ذریعے میں مادر حسین سے کہتا ہوں بی بی میں حاضر ہوں، بی بی میں حاضر ہوں۔ میں دیکھ رہا ہوں میرے نوجوان دوست یہ کیا کرتے ہیں، دیکھو میرے عزیزوں کبھی کبھی آنسو نہیں آتے، بہت انسان بول لیتا ہے تو شاید آنسو نہ آئے، کوئی پرواہ نہ کیا کرو، آنسو آئے یا نہ آئے، لیکن یہ زبان ہمارے اختیار میں ہے، ہائے حسین کہہ سکتے ہو، ایک لٹے ہوئے مسافر پر گریہ کر سکتے ہو، ایک اجڑے ہوئے قافلے پر گریہ کر سکتے ہو۔ اس حسین پر گریہ کرنے میں ہائے کہنے میں شرمائے نہ کرو کہ جس حسین کی ماں کو قبر میں بھی چین نہ ملا۔ یہ جملہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ صرف تقریر کا جملہ ہو، خدا کی قسم حقیقی جملہ ہے کہ زہرا کو قبر میں بھی چین نہیں ملا، اس امت نے قبر میں بھی چین نہ دینے دیا۔ 28 رجب کو حسین نانا کی قبر سے رخصت ہو گئے، جب گھر میں واپس آئے تو ایک بار بہن نے بھائی کا ہاتھ تھام کر کہا بھیا تم نانا سے رخصت ہو لیے؟ کہا بہن رخصت ہو لیے۔ کہا بھیا میں چاہتی ہوں کہ ماں کی قبر کرنا چاہتی ہوں، مجھے ماں کی قبر پر لے چلو۔ حسین نے کہا بہن
जाए, सवेरा खत्म हो जाए, रोशनी मध्यम पड़ जाए तो तुम्हें लेके चलूंगा, इसलिए कि हुसैन को ज़ैनब के पर्दे का बहुत ख्याल है। मैं कहूँगा आज रात का इंतजार कर रहे हो हुसैन कि ज़ैनब का पर्दा कोई देखने ना पाए। कल 11 मुहर्रम को सूरज की रोशनी में ज़ैनब की चादर भेजी जाएगी। हुसैन उस वक्त ज़ैनब के पर्दे को कौन बचाएगा? अजर अल्लाह, मैं देख रहा हूँ मातम हो रहा है, मैं किसी ने पे हाथ मारना हो, शर्माया ना करो मेरे अजीजों। चाहते हो कि मनसब बढ़े, ओहदा बढ़े, तुम्हारा डेजिग्नेशन बढ़े, तो जितना हुसैन पर गिरिया करोगे उतना ही ओहदा बढ़ेगा, दुनिया भी मिलेगी, दिन भी मिलेगा। तो शर्माया ना करो मेरे अजीजों। एक बार रात आ गई, बहन से वादा था कि चलो, दोनों बहनों से कहा चलो अम्मा की कब्र पर चले, लेकिन तनहा नहीं लेके गए। कहा अब्बास जरा बाहर जाके बताओ तो कौन बाहर आ रहा है, जरा बाहर जाके ऐलान तो करो अली की बेटी बाहर आ रही है। अब्बास ने सारी दुकानों के पर्दे गिरवा दिए, सारे चराग बुझवा दिए, एक आग रोई और रोने के बाद मुझे हाथ जोड़कर कहा अम्मा मुझे माफ कर देना, अब कल से मैं तुम्हारी कब्र पर चराग न जला सकूंगी, इसलिए कि अम्मा 3 जवानी साली को तुमने मुझसे वादा लिया था कि ज़ैनब वादा करो जहां हुसैन जाएगा साथ जाओगी। अम्मा कल मेरा माजाया मदीना छोड़ रहा है। आपकी आवाज देखिए क्या बोला, एक दर्द दिमाग में आपकी आवाज देखिए समाजा। अम्मा कल मेरा माजाया मदीना छोड़ रहा, मुझे जाना है, हुसैन के साथ जाना है। बड़ा गिरिया किया ज़ैनब ने, माँ की कब्र को चूमा, माँ की कब्र पर रुखसार रखा, माँ की कब्र पर माथा रखा और बहुत देर तक गिरिया करती रही। मैंने कहा ना कि कब्र में भी ज़हरा को चैन न लेने दिया। एक बार ये सारा काफिला, ये बहन भाई उठे, अभी उठ के मुड़ा ही चाहते थे कि जनाबे फिजा कहती हैं कि मेरा कलेजा फट गया, इसलिए कि जैसे ही ये बहन भाई अपने कब्र सैयदा से अपने घर की तरफ जाने लगे तो मैंने देखा कब्र ज़हरा लरज़ रही थी और कब्र ज़हरा से आवाज आ रही थी, ए मेरे लाडलो, ए मेरे बच्चों, अपने को तन्हा ना समझना, ये उजड़ी हुई माँ तुम्हारे पीछे पीछे करबला, ये उजड़ी हुई माँ तुम्हारे साथ साथ करबला जाए, तुम्हारे साथ साथ करबला जाए। अब मौके तकरीर मेरे अजीजों आ गए, ये बहन भाई घर आ गए, 48 रजब की सुबह आ गए, सारे मसाइल तुम सुन चुके, तैयारियां भी सुन चुके, फहरिस्त बनना भी तुम सुन चुके, सिर्फ एक मंजर मुझसे सुन लेना। काफिला एक बहुत चीख मार के रोने की आवाज आई। हुसैन ने कहा कौन रो रहा है? कहा आपकी 9 बरस की बेटी फातिमा सो रही है। हुसैन दौड़ते हुए आए, बेटी को सीने से लगा, बेटी क्यों रो रही है? कहा मुझे क्यों नहीं साथ ले जाते? बाबा क्या मैं शादी नहीं करके साथ जा सकता? बाबा का हाथ पकड़ा, चूम करता है, 9 बरस की बच्ची है ना छोटी सी, एक से बाप से बड़ी मोहब्बत होती है, और जब बाप घर से जाता है तो सबसे पहले बेटी ही निपटती है और पूछती है नाम लेना है कि बाबा कब आएंगे, बाबा कब आएंगे? तो सोहरा कहते हैं बाबा मुझे क्यों नहीं ले जाते? बाबा अगर मैं बीमार हूँ तो मैं आपसे वादा करती हूँ मैं बीमारी का शिकवा नहीं करूँगी, बाबा मैं खुद से दवा पी लिया करूँ, और बाबा अगर सवारियां कम पड़ गई हैं तो मुझे उस हमारी में बिठा दो जिसमें कनीजें बैठी हुई हैं, मुझे कनीजों की हमारियों में बिठा दो। मैं देख रहा हूँ नौजवान गिरिया कर रहे हैं, जितने भी नौजवान है खुदा उनकी बहनों को सलामत रखे और बहनों के भाइयों को सलामत रखे। कहा बाबा मुझे कनीजों की हमारियों में बिठा दो, मुझे बताओ कि हुसैन के दिल क्या गुजरी होगी। एक बार सीने से लगा कर कहा सोहरा एक मसलहत है जो तुम्हें नहीं ले जा रहे। सोहरा ने रोते हुए कहा बाबा पूछ सकती हूँ क्या मसलहत है? हुसैन ने बेटी को सीने से लगाया, हुसैन की आंखों से आंसू गिर रहे थे, सोहरा के रुखसार पर हुसैन के आंसू टपक रहे थे। हुसैन ने रोते रोते कहा सोहरा 11 मुहर्रम को चादर छिप जाएगी, हाथों में रस्सियां बंधेगी, ताजियाने मारे जाएंगे, करबला से कूफे, कूफे से शाम तक सर पर रहना जाना पड़ेगा। ए सोहरा मैं नहीं चाहता कि मेरी माँ की शबीह को कूफे और शाम के दरबारों में, कूफे और शाम के बाजारों में सर पर रहना फिर आया जाए। अब हो गई लोगों के जल्दी लो खत्म कर दी मैंने बात। वो मेरा बाबा जा रहा है, वो काफिले वाले जा रहे हैं, वो काफिले वाले जा रहे हैं। सुबरा थोड़ी सी देर घर में वापस आई, मेरी तरफ देखना, चारों तरफ सुबरा ने देखा, पूरी हवेली को देखा, एक हुजरे को देखा, ये भैया अली अकबर का हुजरा है, ताला लग गया है, ये और मोहम्मद के
حجرہ ہے یہاں بھی تالا لگ گیا، یہ میرے بابا حسین کا حجرہ ہے یہاں بھی تالا لگ گیا۔ جب چاروں طرف نگاہ گھمائی اور گھر کے دالان پر نگاہ پڑی تو دیکھا ایک خالی جھولا رکھا ہوا تھا۔ صغرا نے جیسے ہی جھولا دیکھا ایک بار علی اصغر کی یاد آئی، نانی سے کہا مجھے لے چلو۔ صغرا پیچھے پیچھے گئی، عباس کی نگاہ پڑی، ایک بار عباس نے کہا آقا قافلے کو روکے، قافلے کو روکے۔ حسین نے کہا کیوں روکے؟ کہا ذرا پیچھے مڑ کے دیکھیں صغرا آ رہی ہے۔ جیسے ہی حسین نے قافلے کو روکا صغرا آئی، حسین گھوڑے سے اترے، کہا صغرا کیوں روکا ہے، کیوں روک رہی ہو، کیوں کہا کہ بابا رک جائیں؟ کہا بابا بھیا علی اصغر یاد آ رہا ہے۔ آخری جملہ کہنے جا رہا، شرما نہیں ہائے حسین کہتے رہو۔ کہا بابا بھیا علی اصغر کی یاد آ گئی، کیا ایسا ہو سکتا ہے آخری بار علی اصغر کو گودی میں لے؟ بیٹی کہے اور باپ نہ مانے، ام رباب کی کمائی کو بچھایا گیا، پردہ ہٹا، حسین کا لاؤ ام رباب علی اصغر کو میرے ہاتھ لے دو۔ علی اصغر کو گود لے لیا اور گود میں لینے کے بعد صغرا کی گود میں لے لیا۔ صغرا نے علی اصغر کو لیا، جیسے ہی علی اصغر صغرا کی گود میں آئے بے اختیار مسکرا کر صغرا کے سینے سے لگ گئے۔ اب یہ علی اصغر ہے اور صغرا، علی اصغر ہے اور صغرا کا 18 دن میں علی اصغر سے وہ محبت ہو گئی صغرا کو کہ صغرا علی اصغر کے بغیر اور علی اصغر صغرا کے بغیر نہ رہتے۔ ایک بار دونوں بہن بھائیوں میں بڑی پیار کی باتیں ہوئی، جب بہت دیر ہو گئی تو حسین آگے بڑھے اور کہا لاؤ صغرا علی اصغر کو میری گود میں دے دو۔ صغرا نے کہا بابا چھین کر نہ لیجیے گا، اگر علی اصغر خود سے چلا جائے تو اس کو لے لیجیے گا۔ حسین نے ایک بار اپنے ہاتھوں کو باندھ کر کہا آ جاؤ علی اصغر بابا کی گود میں آ جاؤ۔ علی اصغر نے ایک نگاہ حسین کو دیکھا، پھر بہن سے لپٹ گئے، پھر حسین نے کہا آ جا علی اصغر، پھر بابا کو دیکھا، پھر صغرا سے لپٹ گئے۔ جب کئی مرتبہ یہ ہوا تو ایک بار حسین آگے بڑھے، علی اصغر کے کان میں کچھ کہا، کیسے سن رہے ہو، کوئی قصہ کہانی بیان نہیں کر رہا، کیا کہا تھا جو روئے رلائے اور رونے جیسی شکل بنا دے، کم از کم رونے جیسی شکل تو بنا لو، جن کو رونا نہیں آ رہا ان سے کہہ رہا ہوں آخری جملہ پڑھ رہا ہوں۔ کہا علی اصغر، کچھ علی اصغر کے کان میں کہا، جیسے ہی سنا علی اصغر ہمت کر حسین کی گود میں آ گئے۔ حسین نے اپنی گود سے ام رباب کی گود میں دیا، ناقہ آگے بڑھا، کہا صغرا جاؤ۔ صغرا نے روتے روتے کہا بابا میں جا رہی ہوں لیکن یہ تو بتاتے جاؤ کہ اصغر کے کان میں کیا کہا تھا، اصغر کے کان میں کیا کہا تھا۔ حسین نے روتے ہوئے کہا یہی کہا تھا اصغر اگر آج نہ جاؤ گے تو آتا ہوا تیر کون کھائے گا، امت کو کون بخشے گا۔ تو یہاں پہ آج کا ولاگ اختتام کرتے ہیں۔